अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल कह दीजिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल रब्बी इम्मा तुरियनी मा युअदून। अगले अगले रुकू में अल्लाह ताला आगाज होता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, आप ए नबी आप दुआ करें कि ए मेरे परवरदिगार, अगर तू मुझे वो दिखाए जिसका वादा उन्हें दिया जा रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं यहाँ पर इस आयत के अंदर कि आप दुआ करें कि ए मेरे परवरदिगार, अगर तू मुझे वो दिखाए जिसका वादा इन्हें दिया जा रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वा इन्ना अला अन नुरियका मा नईदुहुम लकादिरून। तो ए रब तू मुझे उन जालिमों के ग्रोह में ना करना। सॉरी, रब रब्बी फला तजअलनी फिल कौमिज़ ज़ालिमीन। तो फरमाया कि ए रब तुम मुझे उन जालिमों की के ग्रोह में शामिल ना करना। अब इससे मुराद क्या है? हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते हैं कि ए अल्लाह, जब तू किसी कौम पर आजमाइश या अजाब भेजने का फैसला करे तो उससे पहले पहले मुझे इस दुनिया से उठा लेना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह ताला से आजमाइश से दूरी मांगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह ताला से यही मांगा कि अल्लाह तू मुझे किसी आजमाइश में मुब्तला ना करना। तो हमें भी चाहिए कि अपने रब से बार बार ये दुआ करें कि अल्लाह ताला हम में से किसी को भी आजमाइश में मुब्तला ना करें। रब कायनात मजीद क्या इरशाद फरमाते हैं, व इन्ना अला अन नुरियका मा नईदुहुम लकादिरून। हम जो कुछ वादे इन्हें दे रहे हैं सब आपको दिखा देने पर यकीनन कादिर है। यानी जो कुछ वादा अल्लाह ताला फरमाते हैं, हम जो कुछ इनसे वादा कर रहे हैं, हम वो सब कुछ इनको हम इनकी आंखों के सामने दिखाने पर कुदरत रखते हैं। हम जानते हैं कि मिराज के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी निशानियां अपनी आंखों के सामने देखी हैं। और अल्लाह ताला ने वो खसूसन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाने के लिए वो सारे मंजर उनको दिखाए। ऐसा नहीं कि जहन्नुम में अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को दाखिल कर दिया और जन्नत में अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को दाखिल कर दिया, बल्कि अल्लाह ताला ने that was an example which was set in front of Prophet sallallahu alaihi wasallam to elaborate us, कि ताकि वो हमें आकर बयान करें वो सारी चीजें। और हकीकत में ऐसा नहीं था कि वो लोग हकीकत में जहन्नुम में नहीं थे, बल्कि वो जहन्नुम में तो अल्लाह ताला रोज़े क़यामत के बाद सबको दाखिल करेंगे। तो इसलिए हम सबको ये चाहिए कि हम इन चीजों को समझ सकें। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम इस चीज पर बहुत अच्छी तरह से कुदरत रखते हैं कि हम इनसे जो वादा कर रहे हैं इनको इनकी आंखों के सामने दिखा दें। इदफा बिल्लती हिय अहसनु सय्यिअता नहनु आलमु बिमा यसिफून। फिर रब कायनात क्या इरशाद फरमाते हैं कि बुराई को इस तरीके से दूर करें जो सरासर भलाई वाला हो। यानी इसके बारे में अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया सूरह हामीम सजदा में, बुराई ऐसे तरीके से दूर करो जो अच्छा हो, उसका नतीजा ये होगा कि तुम्हारा दुश्मन भी तुम्हारा गहरा दोस्त बन जाएगा। जो कुछ हम बयान करते हैं हम बाखूबी उससे वाकिफ हैं। नहनु आलमु बिमा यसिफून। ऐसा नहीं है कि जो हम बयान कर रहे हैं हम उससे वाकिफ नहीं, हम बेहतरीन जानते हैं कि जो हम बयान कर रहे हैं वो क्या है। अल्लाह ताला फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देते हैं कि ए नबी आप दुआ कीजिए, वकुर वकुर रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ाति शयातीन। अब सोचिए ये दुआ कितनी इंपॉर्टेंट है कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त ये कहा जबकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से ये दुआ कर रहे थे कि मुझे जिस वक्त जालिम कौम पर तू अल्लाह तू अजाब लेकर आएगा उस वक्त तू मुझे उठा लेना दुनिया से। तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, ए नबी दुआ कीजिए अपने रब से। क्या दुआ कीजिए? ए मेरे परवरदिगार, मैं शैतानों के वसवसों से तेरी पनाह चाहता हूँ। हम ये समझते हैं कि हम जो दुनिया के अंदर हम लोगों को एक दूसरे पर बड़ा बहुत ट्रस्ट होना चाहिए, और हम ये समझते हैं कि हमें जरूरत नहीं, शैतान हम पर गलबा नहीं पा सकता। अगर नबी को अल्लाह ने ये हुक्म दे दिया कि शैतान के वसवसों से पनाह मांगने की का हुक्म दिया, तो हमें तो हर लम्हे की दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे दिलों को शैतान के वसवसों से पाक रखे। याद रखिए कि दिलों में बहुत जल्द शैतान वसवसे डालते हैं। दो लोग अच्छे ताल्लुकात में होते हैं, सबसे पहला काम शैतान का उनके दिलों में वसवसे डालना है। व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून। फिर रब कायनात इरशाद फरमाते हैं, और ए रब मैं तेरी पनाह चाहता हूं कि वो मेरे पास आ जाएं। कौन आ जाए मेरे पास? इससे मुराद क्या है?
کہ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ ہر اہم کام کی ابتدا اللہ کے نام سے کرو، یعنی بسم اللہ پڑھ کر، کیونکہ اللہ کی یاد شیطان کو دور کرنے والی چیز ہے۔ اسی لیے آپ کی دعا بھی مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الحرم واعوذ بک من الحدم ومن الغرق واعوذ بک ان يتخبطني الشیطان عند الموت۔ رات کو گھبراہٹ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، جو کہ احمد مسند احمد کی حدیث میں، ابو داؤد کی حدیث میں درج ہیں، ترمذی میں بھی وہ حدیث میں درج ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا کرتے ہیں؟ بسم اللہ اعوذ باللہ التامۃ من غضبہ وعقابہ ومن شر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون۔ تو یہ دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل اللہ تعالیٰ سے مانگا کرتے تھے، اور ہم ان دعاؤں کا اہتمام ہی نہیں کرتے۔ ہم اپنے آپ کو بہت مضبوط سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو تقویت دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو مضبوط کرے کہ ہم شیطان کا مقابلہ کر سکیں۔ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونَ حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعونی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آنے لگتی ہے تو کہتا ہے، اے میرے پروردگار مجھے واپس لوٹا دے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب موت والا انسان ہوتا ہے وہ اپنے بستر سے نیچے اترنے کی کوشش کرتا ہے، بہت کوشش کرتا ہے بار بار نیچے اتر، کیونکہ وہ زندگی کی طرف، دنیا کی طرف دوڑنا چاہتا ہے، اور موت اس کے جسم کو نڈھال کر کے بستر پر لٹانے کی کوشش کرتی ہے، اور انسان اس بستر سے، مرگ سے اترنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب تم میں سے کسی ایک کو موت آنے لگتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ کہ وہ یہ کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار مجھے واپس لوٹا دے، لعلی اعمل صالحا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر، اعمل صالحا، اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر نیک اعمال کر لوں۔ وہ کیا کہتا ہے کہ میں اس دنیا میں فیما ترکتو، جو میں نے چھوڑ دی ہے، ترکا چھوڑنا، ترکتو جو میں نے دنیا چھوڑ دی ہے، کلا میں اس دنیا میں واپس جا کر نیک عمل کر لوں، کہ موت کے وقت ہی انسان کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اب اس کا اگلا ٹھکانہ کیا ہوگا۔ انہا کلمۃ هو قائلها۔ اب اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ ہرگز ایسا نہیں ہوگا، ہرگز ایسا نہیں ہوگا کہ اب یہ تمہاری جو آرزو ہے، اب موت نے تمہیں آ گھیرا ہے، دبوچ لیا ہے، اب تمہیں اس موت کے بعد تمہیں جہنم کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، اب تمہیں واپس دنیا میں لوٹانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کلا، کلا کا لفظ جو ہے یہ بہت سختی سے ڈانٹ ڈپٹ کے لیے استعمال کیا گیا ہے، سختی کے لیے، یعنی ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ انہیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے، تمہیں ہرگز دوبارہ دنیا میں ہرگز نہیں بھیجا جائے گا۔ وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ۔ یہ تو صرف ایک قول ہے جس کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کا یہ قائل ہے، ان کے پس پشت تو ایک حجاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ ان کے پس پشت، من ورائہم، ان کے پیچھے ایک حجاب ہے، برزخن، جس میں ان کو دوبارہ جی اٹھنے کے دن ان کو ڈالا جائے گا، برزخن، برزخ میں، الی یوم یبعثون، اس دن سب کے سب کو جنہوں نے دنیا میں کوئی نیک عمل نہیں کیا، نیکیاں نہیں جمع کی۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری نیکیاں بہت ہیں، کافی ہیں۔ میری والدہ کہا کرتی تھیں، اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، کہ دوڑو نیکی کی طرف، دوڑ دوڑ کے لپکو نیکی کی طرف۔ انسان روز قیامت نیکی کو ترسے گا، تڑپے گا، اپنی آخرت کی فکر کرو، آخرت کی فکر کرو۔ اور یقین جانیے یہ ساری باتیں ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، لیکن سنتے آتے ہیں لیکن یہ باتیں دلوں میں نہیں اترتی، یہ اس وقت تک نہیں اترتی دلوں کے اندر، اس وقت تک خوف طاری نہیں کرتی ہیں جب تک میرا رب نہ چاہے، جب تک وہ اس دل کو روشن نہ کرنا چاہے، جب تک وہ اس دل میں خوف نہ ڈالنا چاہے، اپنا تقوی نہ ڈالنا چاہے۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ۔ رب کائنات پھر کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ پھر جب سور کو پھونک دیا جائے گا اس دن نہ تو آپس کے رشتے ہی رہیں گے اور نہ ہی آپس کی پوچھ گچھ، کوئی آپس میں ایک دوسرے سے سوال بھی کرنے پر قادر نہیں ہوگا کہ کوئی کسی سے پوچھ لے کچھ کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ انسان بالکل خپتی ہو جائے گا،
یہ وہ تو بہت دور کی بات ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، کہ خانہ کعبہ کے اندر جب وہ کرین جب گرا تھا تو خاتون نماز پڑھ رہی تھی، ان کے ساتھ بچے جو ہے وہ بچہ جو ہے ان کا کھیل رہا تھا، وہ نماز ادا کر رہی تھی، چھوٹا سا معصوم بچہ. اب وہ ماں، جب وہ کرین گرا تو پہلا جو خوف آیا، خود بھاگی کہ میں خود کو بچاؤں. پھر واپس پلٹ کر دیکھا کہ بچہ بھی ہے وہاں پر. انسان کہ جو پہلا انسان کو خوف، جو پہلی چیز آتی ہے وہ اپنی جان آتی ہے. پھر وہ واپس جب پلٹی تو دیکھا بچہ وہاں پر ہی فوت ہوا پڑا تھا، اس کی آنکھوں کے سامنے، لمحے سیکنڈز کے اندر اندر. تو روز قیامت کا دن تو اتنا سختی والا دن ہوگا، اس دن تو انسان کسی سے سوال کرنے پر بھی ہمت نہیں رکھے گا. اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں اس دن وہ لوگ جو دنیا میں بڑی مشقت کرتے رہے اور جن کے پلڑے بھاری ہیں، رب کائنات فرماتے ہیں کہ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی تو فلاح پانے والے ہیں، انہوں نے ہی تو فلاح پا لی. اور جنہوں نے زندگی میں کوئی عمل نہیں کیا، اب اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کو گننے کا حکم نہیں دیا بلکہ ان کو تولنے کا حکم دیا. کیوں؟ کیونکہ آپ کے اور میرے عمل جس جس نیت سے ہوں گے، اس نیت سے ہمارے عمل بھاری اور ہلکے ہوں گے. کیا معلوم کتنے ہی نیک عمل کیے ہیں اور ان میں کوئی اللہ تعالیٰ کی رضا شاں کو حاصل کرنا نہ ہوا تو ہمارے وہ سارے اعمال ہلکے ہوں گے. رب کائنات فرماتے ہیں کہ جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے، یہ تو بڑے خسارے والے لوگ ہوں گے. ان کو تو ہم جہنم میں ڈالیں گے، اور نہ صرف ڈالیں گے بلکہ ان کو ہمیشہ ہمیشہ وہیں داخل رکھیں گے. تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون، اور یہ آگ ان کے چہروں کو جھلسا دے گی، ان کی چہروں کو ان کے چہروں کو جھلسا دے گی. اور یہ وہ آگ ہے جو ان کے چہروں کو جو ان کے چہروں کو ہر وقت جھلساتی رہے گی. چہرے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس لیے کیا کیونکہ انسان کی خوبصورتی کا سارا محور چہرہ ہوتا ہے. انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت چہرہ لگتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے چہروں کو جھلسا جھلسا کر بد شکل بنا دے گا. اللہ اکبر. یعنی آپ کے سارے فیچرز ہوں گے، وہ فیچرز آپ کے سارے فیچرز کو بالکل مٹا دیا جائے گا. کلحن کے معنی ہوتے ہیں ہونٹوں کا سکڑ جانا، ہونٹوں کا اتنا سکڑ جانا کہ سکڑ کر آپ کے دانت ظاہر ہو جائیں. ہونٹ چونکہ دانتوں کا لباس ہیں، دانت ان کے اندر چھپے ہوتے ہیں، جب یہ جہنم کی آگ سے سمٹ اور سکڑ جائیں گے تو دانت ان کے ظاہر ہو جائیں گے، جس سے انسان کی صورت بد شکل اور ڈراؤنی ہو جائے گی. اللہ اکبر. رب کائنات نے ایک ایک لفظ کھول کھول کر بیان کر دیا. اللہ ہمیں اس جہنم کے عذاب سے محفوظ کر لے، اللہ ہمیں بچا لے. علم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، کیا تم پر میری آیات قرآن کو پڑھا نہیں جاتا تھا اور تم جھٹلاتے رہے؟ تم کس مہلت میں بیٹھے رہے؟ تم کیا ڈھونڈتے رہے؟ تم کیا تلاش کرتے رہے؟ کیا میں نے تمہیں ڈرایا نہیں تھا؟ کیا میں نے تمہیں بتایا نہیں تھا کہ میرا عذاب اتنا شدت والا اور اتنا سخت ہے؟ قالوا، انہوں نے کہا، کیا کہا؟ ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوم الضالین. کیا کہنے لگے؟ اے پروردگار، ہماری بدبختی ہم پر غالب آ گئی. یہ بدبختی ہی تو ہے جس نے دنیا میں ایسے ہمیں گلے سے لگا رکھا ہے کہ دنیا کا ہر معاملہ ہم چھوڑ ہی نہیں پاتے. نہ دنیا کی عیش و عشرت ہمیں چھوڑتی ہے، نہ دنیا کی ہوس ہمیں چھوڑتی ہے، نہ پیسہ ہمیں چھوڑتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں خود، اب بھی ہم ایسا ہی کریں تو بے شک ہم ظالم ہیں. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا الظالمون. اے ہمارے پروردگار، ہمیں یہاں سے نجات دے. اب وہ اللہ سے اس جگہ پر نجات مانگ رہے ہیں. یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ، ہم پر ہماری بدبختی آ گئی، ہم تو حقیقت میں گمراہ تھے. یہ تو جہنم میں آ کر ہمیں پتہ لگا ہم گمراہ تھے. جب انسان اپنے ہاتھوں سے سارا نقصان کر دیتا ہے پھر پتہ لگتا ہے اچھا ہم تو غلط تھے. بسا اوقات بیویوں کی بات نہیں سنی جاتی کہ بیوی تو ہر وقت بولتی ہی رہتی ہے، لیکن جب سارا کچھ ہاتھ سے لوٹا دیتے پھر کہتے ہیں اچھا یہ تو ہم سے واقعی غلطی ہو گئی. یہی حال انسان کا ہے.
फिर जब जहन्नुम में दाखिल होंगे तो कहेंगे "اے اللہ تو हमें यहाँ से निकाल दे, फ़इन उदना फीह फ़इन्ना ज़ालिमून"। फिर क्या कहेंगे कि हमें यहाँ से अल्लाह लौटा दे, निकाल दे, हमें निजात दे दे। अब भी हम ऐसा ही करें तो बेशक हम जालिम हैं। हम अब ऐसा नहीं करेंगे, हमें दुनिया में वापस लौटा दे, अब हम बड़े नेक अमल लेकर आएंगे। जब अल्लाह ने बयान कर दिया कि आपको और मुझे नहीं मालूम कि हम अपने बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे, आप नहीं पढ़ेंगे या आपके बच्चे नहीं पढ़ेंगे, तो आप क्या मालूम नहीं है कि आपके बच्चे पास नहीं होंगे, आपके बच्चे अच्छे ग्रेड्स नहीं लेंगे तो उनकी जिंदगी आगे बहुत मुश्किल होगी। क्या आप नहीं जानते कि उनको अच्छा रोजगार नहीं मिलेगा? कितनी मेहनत और मुशक्कत करते हैं हम अपने बच्चों को दुनिया के इस दुनिया संवारने के लिए। क्या आपकी मुशक्कत औलाद की आखिरत संवारने के लिए है? क्या कोशिश है वो जैसी हम दुनिया के लिए मुशक्कत कर रहे हैं? हम हर चीज के बहाने ढूंढ लेते हैं, लेकिन हकीकतन हमारी आखिरत के लिए कोई कोशिश नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते अब ये सारी बातें अल्लाह ने तो हमें खोल खोल कर बयान कर दी कि इतनी सख्ती है, दुनिया में आपको ये सख्ती कहीं नहीं मिलेगी, फिर भी हमारा खौफ नहीं है। अल्लाह फरमाएगा फिटकारे हुए यहीं पड़े रहो, अब मुझसे कलाम ना करो, वला तुकल्लिमूनी, अब मुझसे कलाम ना करो। जब माँ ये कह दे ना, सिर्फ आपकी माँ ये कह दे कि अब मुझसे बात ना करना, मैं सारी जिंदगी अब तुमसे बात नहीं करूंगी, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखूंगी, तो सोचिए जब रब ये कह दे कि अब यहाँ फिटकारे हुए पड़े रहो और अब मुझसे कलाम ना करना, उस वक्त अपने दिल की कैफियत सोचिए कि क्या होगी कि जब रब आप हमसे ये कह दे कि अब मुझसे कलाम ना करना। अभी तो अल्लाह बार बार कह रहा है मेरी तरफ पलट आओ, मेरे आगे सजदे करो, मुझसे बात करो, मेरी बातों को सुनो। हमारे पास वक्त ही नहीं कि अल्लाह ताला की बातों को, कुरान को सुन सके, हम पढ़ सके। हम इतने मदहोश हैं दुनिया में कि हमारे पास वक्त ही नहीं, उस अल्लाह के लिए वक्त नहीं, उस रब के लिए वक्त नहीं जिसने हमें सांसें दी हुई हैं, उस रब के लिए वक्त नहीं जिसके पास लौट कर जाना है और जिसके पास हमेशगी की जिंदगी रहना है। उसके लिए वक्त नहीं जिसने इस दुनिया में डाला और जिस औलाद के लिए हमें वक्त दिया। इस औलाद के लिए, शोहर के लिए, दुनिया के सारे रिश्तों के लिए वक्त है, उस रब के लिए वक्त नहीं, उस रब के लिए मोहब्बत नहीं। फिर अल्लाह क्यों कहेगा कि मुझसे बात करो? जब हमने दुनिया में इतना इग्नोर किया अपने रब को, तो अल्लाह ताला रोजे क़यामत हमें छोड़ देगा क्या? अभी तो अल्लाह ढील दे रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बंदों की एक जमात थी जो बराबर हमेशा यही कहती रही, रब्बना आमन्ना फगफिर लना, ए अल्लाह बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को और हम पर रहम कर दे। बार बार अल्लाह से रहम मांगते रहे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लेकिन तुम इन्हें मजाक में उड़ाते रहे, फत्तखज़तूमुहुम सिखरियन, तुम इनका मजाक उड़ाते रहे, यहाँ तक कि इस मशगले ने तुमको मेरी याद भी भुला दी। इस मशगले में तुम इतना मगन हो गए, तुम इतना हंसी मजाक उड़ाते रहे कि तुम तो मेरी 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 याद से भी गाफिल हो गए। आप उन लोगों का हाल देखिए ना जो थिएटर्स करते हैं, उनका हाल क्या होता है कि हम हंसी मजाक में अल्लाह की याद भी भूल गए। फिर अल्लाह क्या करता है? ये अल्लाह हमें दिखाने के लिए ये हाल करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने आज उन्हें उनके इस सब्र का बदला दे दिया है। जो तुम दुनिया में ठट्टा उड़ाते रहे, मजाक उड़ाते रहे किसी का, आज हमने उनके सब्र का उनको बदला दे दिया है। वो खातिर खा अपनी मुराद को पहुंच चुके हैं। जो उन्होंने किया, आज वो अपनी मुराद को पहुंच गए हैं। अब उनसे सवाल किया जाएगा, कत्तन किसी का मजाक ना उड़ाइए, कत्तन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि कौला कम लबिथ्तुम फिल अर्दी, अब उनसे सवाल किया जा रहा है तुम दुनिया में कितना अरसा रहे हो। आगे से जवाब क्या देते हैं कि हम दुनिया में शायद एक दिन या एक दिन के कुछ हिस्सा रहे हैं, गिनती के कुछ लम्हे रहे हैं दुनिया में। अल्लाह ताला फरमाते हैं फस अलिल आदीन आदीन, क्या उनसे वो गिनती तो मालूम कीजिए कितना अरसा ये रहे हैं। अब वो क्या कहते हैं, कौला इल्ला बिस्तुम इल्ला कलीला, हम तो बहुत ही कलील, बहुत ही थोड़ा अरसा रहे इस दुनिया में। ऐ काश तुम इससे पहले ही जान लेते कि ये दुनिया की जिंदगी बहुत लम्हों की है। ये लम्हे हैं कुछ, ये घंटे भी नहीं।
یہ لمحے ہیں کچھ جو پلک جھپکتے ہی ختم ہو گئی۔ کیا تم نے یہ گمان کر رکھا تھا افحسبتم انما خلقناکم، کیا تم نے یہ گمان کر رکھا تھا کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کر دیا، پر مقصد نہیں۔ ہم اکثر عورتیں کہتی ہیں ہماری زندگی کیا ہے، بس روٹیاں پکاؤ، کھانے پکاؤ، بس ہم بیکار ہی زندگی گزار رہی ہیں کیونکہ اللہ کے لیے وقت نہیں نکال رہے۔ ہم نے تمہیں بیکار پیدا نہیں کیا تھا۔ کیا تم یہ سمجھ رہے تھے کہ تم بیکار پیدا کر دیے گئے اور تمہیں واپس لوٹایا نہیں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سچا بادشاہ ہے، وہ بڑی بلندی والا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور وہی رب عرش کریم کا مالک ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود بنا کر پکارے گا جس کی کوئی دلیل اس کے پاس موجود ہی نہیں، لا برہان لہو بہ، کوئی دلیل نہیں، اس کے پاس کوئی کتاب نہیں، کہیں لکھا ہوا نہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس نے دنیا میں کائنات میں کوئی چیز تخلیق نہیں کی، اگر رب ہوتا تو کچھ بناتا تو صحیح، کوئی دلیل نہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس اس کا حساب تو اس کے رب کے اوپر ہی ہے۔ بے شک کافر لوگ فلاح پانے والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ آخر میں پھر فرماتے ہیں اے نبی اور کہو وقل رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، اے میرے رب تو بخش اور رحم کر، اور تو سب مہربانوں میں بہتر مہربانی کرنے والا ہے۔ رب کائنات ہم پر بھی رحم فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو معاف کر دے، ہماری کوتاہیوں کو، غلطیوں کو، گناہوں کو معاف کر دے۔ رب کائنات ہم سب سے راضی ہو جائے، دنیا میں بھی راضی ہو جائے، آخرت میں بھی راضی ہو جائے۔ اللہ تعالی ہمارے والدین کی بھی مغفرت فرمائے، ہمارے اللہ تعالیٰ تمام مومنین اور مومنات کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ سب مومنین کو جنت الفردوس میں داخل فرمائے، اللہ ہمارے والدین کو بھی جنت الفردوس